الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصور. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. توفیق الہی اپنے محبوب مرشد باغ کی برکت سے گزشتہ کئی جمعوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مختلف پہلوؤں پر بات چل رہی تھی. ربیع الاول کا مہینہ ہر سال آتا ہے اور ہمیں ایک خاموش پیغام دے کر چلا جاتا ہے کہ یہ مہینہ اس بات کی یاد دلا کے جاتا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے، اس دنیا سے پردہ فرمایا. تو جیسے آپ دنیا میں آئے اور دنیا سے چلے گئے، اسی طرح سے ہم بھی دنیا میں آئے ہیں، دنیا سے چلے جائیں گے. دنیا میں رہنا ہم نے نہیں ہے، منزل ہماری دنیا نہیں ہے. پھر یہاں سے جانے کے بعد کی جو زندگی ہے، وہ زندگی کیسی زندگی ہوگی؟
اس زندگی کا جو دار و مدار ہے وہ اسی زندگی پر ہے. اگر یہ زندگی آخرت کے اعتبار سے کامیاب بنا لی, ہم تو دنیا کے اعتبار سے بناتے ہیں نا, دنیا کی ترقی, دنیا کا مال و دولت, دنیا کی جائیداد, لیکن آخرت کے اعتبار سے اگر ہم نے آخرت کے اعتبار سے زندگی کو کامیاب بنا لیا تو اس کے بعد والی جو زندگی ہے وہ بھی کامیاب ہو جائے گی. اور اگر آخرت کے اعتبار سے ہم نے اس زندگی کو کامیاب نہ بنایا تو پھر آگے کی زندگی تو لامحدود زندگی ہے, اس زندگی کی تو انتہا ہے لیکن وہ جو آنے والی زندگی ہے اس کی کوئی انتہا نہیں ہے. پھر انسان سوچ سکتا ہے کہ اس آنے والی زندگی میں انجام کیا ہوگا, اور یہ ہمارا مل بیٹھنا, یہ سننا سنانا, یہ سب کچھ اسی لیے ہے کہ ہم اس زندگی کو کامیاب بنا لیں. اور کامیاب بنانے کا واحد راستہ, واحد ذریعہ, واحد طریقہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع ہے. آپ کی غلامی کا اختیار کرنا ہے, آپ کی غلامی کو اپنی زندگی کے اندر لے کر آنا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے کامیاب ہونے کا, مشکلات سے نکلنے کا. پھر ذکر رسول پر بات چل رہی تھی کہ سب سے بڑا ذکر رسول وہ نہیں ہے کہ جشن منا لیا جائے, سب سے بڑا جو ذکر رسول ہے وہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور سب سے بڑا جو ذکر رسول ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پاک کا اہتمام کرنا ہے, جس پر گزشتہ جمعہ بات چل رہی تھی کہ جو جتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے والا ہوگا اور جتنا آپ پر کثرت سے درود بھیجنے والا ہوگا وہی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب پانے والا ہوگا میدان حشر میں, اور اسے جسے آپ کی نزدیکی حاصل ہوگی اسے اللہ کی عرش کا سایہ نصیب ہوگا, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے. اس وقت جو میں نے ایک آیت کی تلاوت کی اس میں اللہ رب العزت نے ایک بات کا ذکر فرمایا, اور یہ اس اعتبار سے ہے کہ یہ زمانہ جس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں یہ زمانہ ابتلا کا زمانہ ہے. ہر آدمی مشکلات میں گھرا ہوا, پریشانیوں میں گھرا ہوا نظر آتا ہے. ہم اپنی ان مشکلات کا, ان پریشانیوں کا رونا روتے ہیں, ایک دوسرے سے ذکر کرتے ہیں یہ مصیبت ہے, یہ پریشانی ہے, یہ بے روزگاری ہے, لیکن ہم بس اتنا ہی کرتے ہیں کہ ہم اپنی مصیبتوں کا, پریشانیوں کا رونا رو لیتے ہیں. ہم کبھی اس کے اسباب کے اندر غور نہیں کرتے کہ اس کا سبب کیا ہے, یہ مشکل, یہ پریشانی کیوں پیش آ رہی ہے. تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں اس سبب کو بیان کیا کہ یہ تمہیں پریشانیاں جو آتی ہیں, مصیبتیں جو آتی ہیں وہ کیوں آتی ہیں, کس سبب سے آتی ہیں. اور یاد رکھیے کہ جب طبیب اور ڈاکٹر کسی مرض کا علاج کرتا ہے تو اس مرض کے سبب کو تلاش کرتا ہے کہ اس مرض کا سبب کیا ہے. اگر سبب کا علاج کر دیا جائے تو مرض کا علاج خود بخود ہو جاتا ہے, اور اگر وہ مرض کا علاج تو کرنے کی کوشش کرے لیکن سبب کا علاج نہ کرے کہ کس سبب سے یہ مرض ہوا, وہ مرض کبھی ٹھیک نہیں ہوتا. وقتی طور پر اس کی علامات دب تو سکتی ہیں لیکن پھر وہ عود کراتا ہے, دوبارہ سر اٹھا لیتا ہے. تو اصل چیز اس کا سبب ہوتا ہے, اور اللہ رب العزت نے یہاں ہمیں اس سبب سے مطلع فرمایا, باخبر فرمایا کہ ہم اپنے طور پر لاکھ کوشش کرتے ان مصائب, ان پریشانیوں کے سبب کو ڈھونڈتے
تو ہم تلاش نہ کر پاتے کہ اس کا سبب کیا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا. لیکن میرے رب کا جو کلام ہے وہ تو ایک اٹل حقیقت ہے، اور جیسا میرے رب نے کہا وہی سچ بھی ہے وہی حق بھی ہے. اور عافیت اور سلامتی کا راستہ یہ ہے کہ اسے مان لینا چاہیے، اپنے رب کی بات کے آگے سر کو جھکا دینا چاہیے، اور پھر اس بات کو مان کر تسلیم کر کے سر جھکا کر اس سبب کو دور کرنے میں ہمیں لگ جانا چاہیے. مجھے بھی، آپ کو بھی، ہم سب کو اس سبب کو دور کرنے میں لگ جانا چاہیے. وہ سبب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، کہ تمہیں جو مصیبت پہنچتی ہے، پریشانی پہنچتی ہے، اس مصیبت اور پریشانی کا جو سبب ہے وہ تو تمہارے گناہ ہے. ہمیں مصیبت تو نظر آتی ہے، ہمیں پریشانی تو نظر آتی ہے، زندگی کے اندر مشکلات تو نظر آتی ہے، ہم اس کا رونا بھی روتے ہیں، اس کا شکوہ بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن ہماری کوتاہ نظری کہیے یا کوتاہ عقلی کہیے کہ ہمیں اپنے گناہ نظر نہیں آتے. ہم نہ معلوم کیوں اپنے آپ کو طفل تسلی دیتے ہیں کہ بس یہ ایسے کوئی مصیبت آ گئی، ایسے کوئی پریشانی آ گئی، اور نہ معلوم کیوں ہم اپنے کو اتنا پارسا سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم سا پارسا تو کوئی بھی نہیں ہے، پھر یہ مصیبت کیوں آ گئی؟ پہلے تو ایسا نہیں تھا، اب ایسا کیوں ہو گیا؟ یاد رکھیے کہ کاش کہ ہم اپنے رب کے کلام میں غور کرتے، ہم اپنے رب کی بات کو غور سے سنتے سمجھتے، اور پھر جو سبب میرے رب نے بیان کیا اس سبب پر یقین کر کے ہم اپنے آپ پر نظر ڈالتے تو ہم سر سے لے کے پیر تک خطاؤں کے اندر غرق اپنے آپ کو دیکھتے، گناہوں کے اندر غرق اپنے آپ کو دیکھتے، پھر اپنے بارے میں جو ایک پارسائی کا نیک نامی کا جو دعویٰ ہے وہ پارسائی اور نیک نامی کا جو دعویٰ پاش پاش ہو جاتا. اور جب ہم اپنے کو خطاوار سمجھتے، گنہگار سمجھتے، تو پھر ندامت سے، پشیمانی سے ہمارا سر جھک جاتا، اور ہم اپنے رب کے حضور میں اپنی ندامت کو لے کر پہنچ جاتے، پشیمانی کو لے کر پہنچ جاتے کہ یا اللہ قصور تو میرا ہے، گناہ تو میں نے کیے ہیں، اور ہمیں وہ جو مصیبت آئی ہے، پریشانی آئی ہے، جب ہم اپنے گناہوں کو دیکھتے ہمیں وہ مصیبت چھوٹی نظر آتی، گناہ زیادہ نظر آتے، اور ہم یہ سوچتے کہ جتنے میرے گناہ ہیں، جتنا میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں، اس اعتبار سے یہ مصیبت تو کم ہے، میں تو اس سے زیادہ سزا کا مستحق تھا، اس سے زیادہ ابتلا کا میں مستحق تھا، یہ تو میرے رب کا کتنا فضل ہے، میرے حال پر میرا رب کتنا مہربان ہے کہ میرے اتنے لمبے گناہوں کی فہرست ہے اور یہ ابتلا، یہ مصیبت تو بہت چھوٹی ہے، بہت کم ہے. ایک اللہ والوں کا واقعہ آتا ہے، اور حقیقت یہی کہ اللہ والا کسے کہتے ہیں؟ اللہ والا اسے کہتے ہیں کہ جس کے دل میں اپنے رب کی معرفت آ جاتی ہے، پہچان و شناخت آ جاتی ہے. اللہ وہ معرفت ہمیں بھی عطا فرما دے، وہ پہچان وہ شناخت اللہ ہمیں بھی عطا فرما دے، اور اللہ ہمارے دل کے جو بند دروازے ہیں اللہ ان بند دروازوں کو کھول دے. تو اللہ والے کہیں سے راستے سے گزرے ہوئے جا رہے تھے، اوپر سے کوئی کسی نے راکھ پھینکی، وہ راکھ ان کے اوپر آ کر گری، ان کی زبان سے نکلا کہ الحمدللہ. کچھ ساتھ میں مرید بھی جا رہا تھا، مرید نے کہا کہ حضرت یہ تو مصیبت ہے، آپ الحمدللہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ تو مصیبت ہے کہ آپ پر ایک راکھ آ کر گری ہے. فرمایا کہ بیٹا، میں اس لیے الحمدللہ نہیں کہہ رہا کہ مجھ پر راکھ گری ہے، بلکہ میں نے الحمدللہ اس وجہ سے کہا کہ میں تو اس قابل تھا کہ مجھ پر آگ آ کر گرتی، شکر ہے کہ راکھ آ کر گری ہے، اس لیے میں الحمدللہ کہہ رہا ہوں. یہ کیا ہے؟ یہ معرفت ہے.
آج ہمارے دل اللہ کی معرفت سے خالی ہے، ہم ذرا سی بات کے اندر اپنے آپ کی تعریفیں کرنے لگتے ہیں، اپنے کو پارسا سمجھنے لگتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ مصیبت، وہ پریشانی بڑھتی تو ہے، وہ گھٹتی نہیں ہے. کیونکہ جو اس کے گھٹانے کا راستہ ہے، اس کو دور کرنے کا راستہ ہے، جب ہم اس کو اختیار نہیں کرتے تو سبب تو موجود ہے نا، اس مرض کی جڑ تو موجود ہے. تو وہ مرض کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ وہ مرض کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے سبب کو دور نہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ تمہیں جو مصیبت پہنچتی ہے، پریشانی پہنچتی ہے، وہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے پہنچتی ہے. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، تم اپنے ہاتھوں سے اپنے کو تکلیف پہنچاتے ہو. اور آگے پھر اللہ نے اپنی شان بھی بیان کر دی، وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، کہ ہماری شان تو یہ ہے کہ ہم اکثر درگزر کرتے ہیں. تم نالائکیاں کرتے ہو، تم حماقتیں کرتے ہو، تم نافرمانیاں کرتے ہو. اگر ہم چاہیں تو تمہیں پکڑ کر فوراً سزا دے دیں، اسی وقت تمہیں زیر عتاب لے آئیں. لیکن وہ یعفو عن کثیر، ہم درگزر کرتے رہتے ہیں، درگزر کرتے رہتے ہیں. کیونکہ یہ درگزر کرنا کس کی صفت ہے؟ یہ درگزر کرنا اللہ کی صفت ہے کہ اللہ درگزر کرتا ہے. اور ہم اللہ کے اس درگزر کو، اس صفت درگزر کو، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر کوئی کلام، کوئی کمال ہے. یہ کوئی ہمارا کمال ہے کہ ہمیں تو کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یاد رکھیے کہ اللہ بھی انسان کو ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے. اور اللہ مہلت اس لیے نہیں دیتا کہ یہ زیادہ گناہ کرے اور میں زیادہ اس کو سزا دوں. اللہ تو اپنے بندے پر مہربان ہے، اس لیے ڈھیل نہیں دیتا، اس لیے مہلت نہیں دیتا. اللہ تو اس لیے مہلت دیتا ہے کہ یہ بندہ سمجھ جائے، یہ بندہ توبہ کر لے، یہ بندہ میری جانب رجوع ہو جائے، یہ اس برائی کو ترک کر دے، برائی کو یہ چھوڑ دے. اللہ تو اس لیے مہلت دیتا ہے. اس لیے اللہ کہہ رہا ہے وہ یعفو عن کثیر، کہ ہماری شان، ہماری صفت تو درگزر کرنے کی ہے، کہ ہم اکثر درگزر کرتے ہیں، اکثر درگزر کرتے ہیں. اور کتنا درگزر کرتے ہیں؟ کہ اس دنیا کے اندر اسے سزا نہیں دی جاتی. یعنی اکثر گناہ ایسے ہیں، بہت سے گناہ ایسے ہیں، اللہ مہلت دیتا رہتا ہے، دیتا رہتا ہے، اس لیے کہ شاید یہ مرنے سے پہلے پہلے توبہ کر لے. اور اللہ اس بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے کہ یہ بندہ توبہ کرے اور میں اسے معاف کر دوں. لیکن بندہ ہے کہ وہ توبہ نہیں کرتا. ہاں کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جس کی پاداش میں دنیا کے اندر گرفتار کر لیا جاتا ہے، دنیا میں پکڑ لیا جاتا ہے. اور ان گناہوں میں ایک بڑا گناہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کی نافرمانی ہے، کہ ماں باپ کو ستانے والا، ماں باپ کو اذیت پہنچانے والا، ماں باپ کا جو نافرمان اس دنیا کے اندر مکافات عمل سے گزر کے رہتا ہے. اور یہ بات بھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ کوئی دھوکے میں نہ رہے، کہ جو ماں باپ کو اذیت و تکلیف دیتا ہے وہ دنیا میں مکافات عمل سے گزرتا ہے. اور ماں باپ کی خدمت کرنے والا، ماں باپ کی دعائیں لینے والا اس دنیا میں بھی پھلتا پھولتا ہے، اس دنیا میں بھی عزت اور احترام کے ساتھ رہتا ہے، اور اسی طرح آخرت میں بھی اسی عزت اور احترام کے ساتھ ہوگا. کیونکہ ماں باپ کی دعائیں اس کے ساتھ ہوں گی، اور ماں باپ کی دعاؤں کو اللہ رد نہیں کرتا، وہ تو قبولیت کی مہر ہے. لیکن بات اس پر چل رہی ہے وہ یعفو عن کثیر، یہ اللہ کی صفت ہے کہ اللہ درگزر کرتا ہے. اسی لیے ایک حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ چیزوں سے اللہ تعالی کی پناہ مانگی. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ موجود تھے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جانب متوجہ ہوئے اور آپ نے فرمایا کہ بھائی پانچ چیزیں ہیں، میں ان سے خدا کی پناہ چاہتا ہوں. یا یوں کہیے کہ یہ پانچ خرابیاں ہیں جن سے میں خدا کی پناہ چاہتا ہوں، یا یہ پانچ بیماریاں ہیں جس سے میں خدا کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم ان کے اندر مبتلا ہو. اب یہ کیا ہے؟ پانچ بیماریاں، پانچ سبب بیان کر دیے.
پہلی بات اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ جب کسی قوم میں بے حیائی کے افعال علی الاعلان ہونے لگے، بے حیائی کے افعال، تو وہ طاعون کے اندر مبتلا ہوگی اور ایسی ایسی بیماریوں کے اندر مبتلا ہوگی کہ ان کے بڑوں کے زمانے میں، ان سے پہلے کے زمانے میں وہ بیماریاں نہیں تھیں، وہ ایسی ایسی بیماریوں کے اندر مبتلا ہوں گے۔ یہ پہلی خرابی، پہلی بیماری جس کا ذکر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اس انداز سے فرمایا کہ میں خدا کی پناہ چاہتا ہوں، اس سے اس کی اور زیادہ اہمیت بڑھ گئی کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں خدا کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم ان کے اندر مبتلا ہو۔ تو پتہ یہ چلا کہ خطرہ اور خدشہ موجود تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی بات کہتے ہیں جو اللہ آپ سے کہلواتا ہے، جس کو آپ محسوس کرتے ہیں، کیونکہ نبی کا تو خواب بھی وہی کا درجہ رکھتا ہے، تو یہ چیز آپ محسوس فرما رہے تھے کہ ایک زمانہ، وہ زمانہ بھی آئے گا کہ جب بے حیائی جو ہے وہ عام ہو جائے گی، اور اس بے حیائی کو لگام کس طرح سے دی جائے، کیونکہ آپ نے فرمایا کہ یہ جو حیا ہے نا، حیا، کہ آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ حیا مفقود ہوتی چلی جا رہی ہے، رخصت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یہ قیمتی جوہر ہے، یہ ایک ایسا خدا داد جوہر ہے جو اللہ نے ہر انسان کے اندر رکھا ہے۔ بہت سے لوگ ہیں اس حیا کی حفاظت کرتے ہیں، اس جوہر کی حفاظت کرتے ہیں، کیونکہ وہ اسے قیمتی سمجھتے ہیں۔ جیسے انسان کی صحت ہے نا، اللہ کا ایک بہت بڑا عطیہ ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ اب بہت سے لوگ اس صحت کو نعمت سمجھ کر اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو نقصان دینے والی چیزوں سے بچاتے ہیں تاکہ اس صحت باقی رہے، کیونکہ صحت ہے تو سب کچھ ہے، اور اگر صحت چلی جائے تو پھر بیمار آدمی کیا کر سکتا ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو صحت کی حفاظت کی جاتی ہے، اس کے لیے پورے حفظان صحت کے جو اصول ہیں انسان اس کو فالو کرتا ہے کہ بھئی کسی طرح سے میری صحت خراب نہ ہو۔ تو پتہ یہ چلا کہ صحت کو وہ نعمت سمجھتا ہے، اس نعمت کی وہ حفاظت کرتا ہے۔ اسی طرح سے جن کو اللہ تعالی حیا کی اہمیت سمجھا دیتا ہے، جن کے دلوں میں حیا کی اہمیت آ جاتی ہے، تو پھر وہ اس حیا کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ اور یاد رکھیے کہ سب سے پہلا جو حق ہے حیا کا، وہ اللہ کا ہے کہ اللہ سے حیا کی جائے، اللہ سے حیا کی جائے۔ اللہ کون ہے؟ اللہ ہمارا پیدا کرنے والا رب ہے، اللہ ہمارا مالک ہے، خالق ہے۔ یہ وجود اس نے ہمیں دیا، اس کائنات کو وجود اس نے دیا۔ پھر اللہ وہ ہے کہ جس نے نہ صرف یہ کہ ہمیں وجود دیا، بلکہ دنیا کی آسائشیں، دنیا کی نعمتیں، دنیا کی راحتیں، دنیا کی خوشیاں، یہ سب کس نے دی؟ اللہ نے دی۔ تو اس رب سے حیا کا تقاضا کیا ہے؟ یعنی وہ رب جو پیدا کرنے والا ہے، مالک اور خالق ہے، اس کے ساتھ میں وہ محسن بھی ہے، اس کے احسانات کتنے، اس کی نعمتیں کتنی۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر اس کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے، اس کی نعمتیں اتنی۔ تو پھر اس رب سے حیا کا تقاضا کیا ہے؟ سب سے بڑا تقاضا، سب سے اہم تقاضا، اس رب کی نافرمانی نہ کی جائے، یہ سب سے بڑا حیا کا تقاضا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عام لوگ جو گناہوں سے بچتے ہیں، کوئی اللہ کے ڈر سے بچتا ہے، کوئی عذاب کے ڈر سے بچتا ہے کہ بھئی میں نے اگر گناہ کیا تو عذاب ہوگا، پکڑ ہوگی، سزا ہوگی، تو اللہ کے عذابوں کے ڈر سے انسان گناہ سے بچتا ہے۔ لیکن اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ اس وجہ سے گناہ سے بچتے ہیں، ان کو اللہ سے حیا آتی ہے کہ ہم کیسے گناہ کریں، کیسے نافرمانی کریں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ زلیخا کے ساتھ آتا ہے کہ زلیخا جو اس زمانے کی ملکہ تھی، لیکن نیت کے اندر فساد آ گیا، نیت کے اندر بگاڑ آ گیا،
اور آج کا یہ زمانہ بھی بے حیائی کا زمانہ ہے، آج بھی نیتوں کے اندر بگاڑ اور فساد آتا ہے۔ یوسف علیہ السلام کو اللہ نے بڑا حسن دیا تھا، اور حسن یوسف جو ہے وہ ضرب المثل ہے، تو اس کی نیت کے اندر جب فساد آیا، یوسف علیہ السلام کو بند کمروں کے اندر وہ لے گئی، اور کمروں پر دروازے اور دروازوں پر تالے، اور اندر جا کر اس نے گناہ کی خواہش کا اظہار کیا۔ تو یوسف علیہ السلام نے انکار کیا، لیکن ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ جس کمرے میں اس نے گناہ کی دعوت دی، گناہ کا اظہار کیا، اس کمرے کے اندر ایک بت رکھا تھا۔ اس نے کپڑا اٹھایا اور کپڑا اٹھا کر اس بت کے اوپر ڈالا۔ یوسف علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ کیا کر رہی ہے؟ کہا کہ یہ جو بت ہے یہ ہمارا معبود ہے، یہ بت ہمارا خدا ہے، تو میں اس کے اوپر یہ کپڑا ڈال رہی ہوں تاکہ گناہ کرے تو یہ نہ دیکھ سکے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تو ایک پتھر کے بنائے ہوئے بت سے تو حیا کرے، اور میں اپنے اللہ حی و قیوم سے حیا نہ کروں؟ کہ یہ بت تو نہیں دیکھ رہا لیکن وہ رب تو دیکھ رہا ہے، تو میں اس سے حیا نہ کروں؟ اور پھر یوسف علیہ السلام نے دوڑ لگائی۔ اب عقل تو یہ کہتی ہے کہ بھئی دوڑ لگانے کا فائدہ کیا ہے، لیکن بات وہ یہ کہ جہاں انسان کی عقل کی رسائی ختم ہوتی ہے وہاں سے اللہ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے۔ انسان کی عقل کی پہنچ کہاں تک ہے؟ یہ تو بڑی محدود سی چیز ہے، اور ہر چیز کے اندر اپنی عقل کو نہیں لڑانا چاہیے، اور عقل کے معیار پر، عقل کی کسوٹی پر اللہ تعالی کی قدرت کو نہیں پرکھنا چاہیے۔ تو عقل کہتی ہے کہ کیوں دوڑ لگائی، وہاں تو دروازے بھی تھے، تالے بھی تھے، تو کیوں دوڑ لگا دی؟ اس لیے لگا دی کہ اللہ پر بھروسہ تھا، اللہ پر یقین تھا۔ آج ہمارے اندر وہ یقین نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم تو یہ کہہ دیتے ہیں جی گناہ کا موقع تھا کیسے بچتے؟ ارے حیا ہوتی تو بچ سکتا تھا، اصل تو حیا کا تقاضا ہے نا، حیا ہوتی تو بچ سکتا تھا، ہر جگہ بچ سکتا تھا، ہر ماحول کے اندر بچ سکتا تھا، صرف اس وجہ سے کہ تیرے اندر حیا ہوتی تو سب کچھ صحیح ہوتا۔ یوسف علیہ السلام نے دوڑ لگائی، اور ادھر دروازے تالے ٹوٹتے گئے، دروازے کھلتے چلے گئے، اور اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بچا لیا۔ تو مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ حکایت بیان کر کے، اور ہر حکایت سے ایک نصیحت کا حصہ نکالتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ بھائی اگر دنیا میں تمہیں بھی کوئی سوراخ، کوئی روزہ نظر نہیں آتا بچنے کا، جیسے آج کے زمانے میں کہتے ہیں جی بڑا بے پردگی کا زمانہ ہے، بے حیائی کا زمانہ ہے، تو کس طرح گناہ سے بچے، کس طرح برائی سے بچے؟ تو مولانا روم فرماتے ہیں گرچہ رکھنا نیست عالم راہ پدید، خیرہ یوسف وارمی آیت دوید، کہ اگر دنیا میں تمہیں بچنے کا کوئی روزن اور سوراخ نظر نہیں آتا، تو یوسف علیہ السلام کی طرح دوڑ تو لگا کر دیکھو، ففروا الی اللہ، ارے اللہ کی طرف دوڑو تو صحیح۔ اور جب تم اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ گے، اس لیے کہ تم گناہ سے فرار اختیار کر رہے ہو، گناہ سے دوڑ رہے ہو، کس کی طرف؟ اللہ کی طرف۔ تو پھر دیکھو اللہ کی مدد کیسے آتی ہے، اور انسان اس کا مشاہدہ کر سکتا ہے کہ جب کسی گناہ کا موقع آ جائے، فوراً دل میں اللہ سے مدد مانگے، یا اللہ میری مدد فرما، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور پھر ہمت کر کے اپنے آپ کو گناہ سے بچائے۔ دیکھو اللہ کی مدد ایسی ہوگی کہ ہر جگہ، ہر موقع پر انسان گناہ سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ دوڑ لگانی ہوگی۔ اور اگر کوئی دوڑ نہ لگائے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائے، اپنی لگام نفس اور شیطان کے حوالے کر دے، شہوات اور لذات کا وہ شکار ہو جائے، اور پھر سوچے کہ اللہ اسے گناہ سے بچا لے، تو بھائی اللہ ایسے گناہ سے نہیں بچاتا، اس کے لیے خود کچھ کرنا ہوگا۔ اور ہماری کوتاہی ہے کہ ہم خود کچھ کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ کوئی توجہ ڈال دے، تو پڑھ کے پھونک دے، بس ہم نیکی بھی کرنے لگے، ہم گناہ سے بچ جائے، ہم نیک اور پارسا بھی بن جائے۔ نہیں، خود کچھ کرنا ہوگا، خود محنت کرنی ہوگی، خود نیکی کرنی ہوگی، خود گناہ سے بچنا ہوگا۔ کوئی جنت لینا آسان کام تو نہیں ہے، اور دنیا میں اسی مشقت کے لیے تو بھیجا ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد،
اللہ نے دنیا میں جو انسان کو بھیجا وہ مشقت کے لیے بھیجا ہے اور دنیا کے کاموں کے اندر مرتے ہیں کھپتے ہیں لمبی لمبی ڈیوٹیاں دیتے ہیں کس لیے کہ دنیا کمانے کے لیے اور جب آخرت کا مرحلہ آتا ہے تو کہتے جی گناہ سے بچنا تو بڑا مشکل ہے ارے جب دنیا کے لیے تو مشقت کر سکتے ہو مر سکتے ہو کھپ سکتے ہو تو گناہ کے لیے بھی سب کچھ کر گزرنا چاہیے بات حیا پہ چل رہی ہے کہ سب سے پہلا جو حق ہے حیا کا وہ اللہ کا ہے کہ اللہ سے حیا کی جائے اور اگر بندہ اللہ سے حیا کرنے والا بن جائے تو کبھی اللہ کی نافرمانی اور گناہ کے قریب ہو نہ جائے لیکن آج وہ حیا اندر موجود نہیں ہے یعنی سب سے زیادہ جو آدمی با حیا ہوتا ہے نا وہ اپنی خلوت کے اندر ہوتا ہے اپنی تنہائی کے اندر ہوتا ہے کہ اس خلوت میں تنہائی میں کوئی نہیں ہے لیکن یہ بندہ ہے اور اس کا رب ہے اب یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں سب سے زیادہ اللہ کا دھیان ہونا چاہیے استحضار ہونا چاہیے اپنے رب سے ایک حیا کا رشتہ قائم رہنا چاہیے لیکن آج کے زمانے کی خلوتیں ناپاک ہیں آپ دیکھ لیجیے کہ موبائل فون یہ سوشل میڈیا یہ اسمارٹ فون جو ہاتھ کے اندر ہے آج اس نے خلوتوں کو ناپاک کر رکھا ہے اور آج اس نے ایسا ایڈکٹ بنا لیا اس نشے کا ایسا عادی بنا لیا کہ انسان اس نشے کو چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہے اور اگر آج کے زمانے کے اندر اس بات پر بحث کی جائے کہ آج سب سے بڑا بے حیائی کا ذریعہ کیا ہے اور بے حیائی کا سبب کیا ہے اور بے روزگاری کا سبب کیا ہے اور پریشانیوں کا اور ذہنی تناؤ کا سبب کیا ہے اور ذہنی انتشار کا سبب کیا ہے اور خودکشیوں کا سبب کیا ہے صحت کے بگاڑ کا سبب کیا ہے ان ساری چیزوں کی جڑیں اگر جا کر ملتی ہیں وہ سوشل میڈیا کے غلط استعمال سے ملتی ہیں اور یہ بات میں خالی ایسے نہیں کہہ رہا اس پہ ریسرچ موجود ہے کہ سائبر ایڈکشن کے نام پر جو ریسرچ ہے اس کو آپ پڑھ کر دیکھ لیجئے کہ یہ ساری بربادیاں جو آج معاشرے کے اندر نظر آتی ہے انتشار نظر آتا ہے عدم برداشت نظر آتا ہے طلاق کی بڑھتی ہوئی شرح نظر آتی ہے میاں بیوی کے درمیان فساد نظر آتا ہے لوگوں کے کاروبار فیل ہوتے نظر آتے ہیں لوگ نوکریوں سے نکلتے نظر آتے ہیں طالب علم امتحان میں فیل ہوتے نظر آتے ہیں آخر اس کے سبب کیا ہے آپ سبب کے اندر اگر غور کریں اس کا کثرت استعمال ہے ابھی دو دن پہلے میرے پاس ایک نوجوان آیا یہ شکر کا تھا کہتا جی 12 سال سے کاروبار کر رہا تھا کاروبار اب نہیں چل رہا گھر والے کہہ رہے کاروبار بدل دو کاروبار بدلوں یا نہ بدلوں کیا کروں میں نے کہا کہ بھائی دکان جو ہے یہ تو ایک روزی کا اڈا روزی کا ذریعہ ہے اور اسلام نے تجارت کو عبادت کا ذریعہ دیا ہے کسب حلال کو اسلام عبادت کا درجہ دیتا ہے آپ کی نوکری ہے آپ کا جو کسب حلال کا ذریعہ ہے آپ کی دکان ہے آپ کی فیکٹری ہے اس کا وہی درجہ ہے جو اس مسجد کا درجہ ہے مسجد میں بھی آپ عبادت کرنے کے لیے آتے ہیں اور وہاں بھی عبادت کرنے کے لیے جاتے ہیں وہ کوئی دنیا کا دھندا نہیں ہے میں نے پوچھا کہ آپ دکان پر بیٹھ کر یہ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہو کہتا جی ہاں بہت زیادہ یہ تو ایک ایسی عادت پڑی ہوئی ہے میں نے کہا تو آپ کی تجارت کا سبب یہی ہے کہ ہر کام توجہ مانگتا ہے اگر طالب علم ہے اپنی وہ تعلیم پر توجہ نہیں دے گا وہ فیل ہو جائے گا پیچھے چلا جائے گا تاجر اگر اپنی تجارت پر توجہ نہیں دے گا تجارت اس کی فیل ہو جائے گی ملازم اگر اپنی ملازمت پر توجہ نہیں دے گا اس کی ملازمت فیل ہو جائے گی اور گاہک جو ہے نا وہ اللہ کے فضل کا نام ہے گاہک جو دکان پہ چل کر آتا ہے جو روزی ہے نا وہ اللہ کا فضل ہے اللہ کا فضل چل کر تمہاری دکان پر آیا ہے اور یہ وہاں سے فضل یہاں منتقل ہوا ہے کیونکہ روزی تو آسمانوں سے اترتی ہے وفی السماء رزقکم وما توعدون یہ روزی تو آسمانوں سے اتر رہی ہے اللہ نے وہ فضل تیرے پاس بھیجا ہے آپ دیکھ لیجئے مسجد سے باہر نکلنے کی دعا کیا ہے اور مسجد کے اندر آنے کی دعا کیا ہے کہ جب مسجد کے اندر داخل ہو تو اللہ سے رحمت کا سوال کرو اور جب مسجد سے باہر جاؤ اللہم انی اسألوک من فضلک باہر نکل رہے ہو فضل کا سوال کرتے ہو تو یہاں پہ رحمت ہے اور باہر کیا ہے فضل ہے اور فضل کس چیز کا نام ہے فضل اللہ کے رزق کا نام ہے اس روزی کا نام ہے جو اللہ تمہارے در پہ بھیجتا ہے تمہارے گھر پہ بھیجتا ہے لیکن تم سوشل میڈیا کی لعنت کے اندر اتنے مبتلا ہو اتنے اس کے ایڈک ہو اس نشے کے اتنے عادی ہو کہ تم گاہک کی پرواہ نہیں کرتے
کیونکہ اس کے کثرت استعمال جو ہے انسان کے اندر انزائٹی پیدا کرتا ہے، عدم برداشت پیدا کرتا ہے، پھر وہ گاہک سے لڑتا تو ہے، گاہک کو سودا نہیں بیچتا، تو گاہک کوئی ملازم ہے آپ کا؟ ارے آپ اچھی طرح بات کرو گے دوسری دفعہ بھی آئے گا، اور آپ اگر اسے تیزی سے غصے سے بات کرو گے چلا جائے گا، بازار میں 100 دکانیں اور بھی ہیں، کہیں اور سے جا کر سودا لے گا، وہ بھی تو عزت کا پیاسا ہے، اس کی بھی تو عزت نفس ہے، تو آپ کے پاس عزت نفس پامال کرانے نہیں آیا، اور اس نے اس بات کو تسلیم کیا. اور اس سائبر ایڈکشن کا سب سے بڑا مسئلہ اور سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ انسان کے فوکس کرنے کی صلاحیت، توجہ دینے کی جو صلاحیت ہے وہ ختم ہو رہی ہے. وہ کیسے ختم ہو رہی ہے؟ آپ دیکھ لیجئے، موبائل ہاتھ میں ہوتا ہے نا، آدمی کسی ایک چیز کو نہیں دیکھ رہا ہوتا، اس کی انگلی ایسے چل رہی ہے، چل رہی ہے، چل رہی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ فوکس نہ کرنے کی صلاحیت، توجہ نہ دینے کی صلاحیت ہے. اور اس کا اثر خالی وہ موبائل تک محدود نہیں ہے، یہ انگلی یوں یوں چلا رہا ہے، وہ وہاں تک محدود نہیں ہے، اس کا اثر روزمرہ کے کاموں میں آتا ہے، وہ بیوی کے ساتھ تعلق میں بھی آتا ہے، وہ اولاد کے ساتھ تعلق میں بھی آتا ہے، اور وہ کاروبار پر بھی آتا ہے، وہ ملازمت پر بھی آتا ہے، اس کے برے اثرات ہر جگہ پڑتے ہیں. کیوں؟ کہ اس نشے کا وہ عادی ہو گیا. اور یہ نشہ اتنا بڑھ رہا ہے کہ اب کسی کو ملازم اگر رکھا جاتا ہے، تعلیمی ادارے میں کسی کو داخلہ اگر دیا جاتا ہے، اب اس کی شرائط میں اس شرط کا بھی اضافہ ہو گیا کہ بھئی آپ دوران ملازمت، آپ دوران تعلیم جو ہے یہ اسمارٹ فون استعمال نہیں کریں گے. یہ اس کی شرائط میں سے یہ بات اب شامل کی جا رہی ہے، اور یہ ایک نئی چیز ہے. کیوں؟ کہ لوگ اس کے نقصانات سے واقف ہوتے جا رہے ہیں. میرا موضوع یہ ہے کہ بے حیائی کا سبب کیا ہے؟ تو بھائی آج سب سے بڑا جو بے حیائی کا سبب ہے وہ یہی موبائل فون کی لعنت ہے، کہ جب حیا رخصت ہو گئی تو پھر کچھ بھی کر گزرے. حدیث میں آتا ہے کہ جب حیا چلی جائے تو انسان کچھ بھی کر سکتا ہے، پھر وہ باپ کے ساتھ زبان درازی بھی کر سکتا ہے، وہ ماں کے ساتھ زبان درازی کر سکتا ہے، وہ اپنے بڑے کی بے ادبی کر سکتا ہے. وہ کیوں کرتا ہے؟ پہلے اس کی حیا اندر سے رخصت ہوتی ہے. باپ سے نگاہ اٹھا کر اگر بات کرتا ہے تو پہلے حیا اندر کی جاتی ہے، جو پہلے وہ بے حیا بنتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ باپ سے تلخ کلامی سے بات کرتا ہے. اگر اس کے اندر حیا ہوتی وہ نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھتا، وہ سر جھکا کے باپ کی بات سنتا، وہ آہستہ آواز سے اپنے باپ سے بات کرتا. تو یہ حیا چلی گئی نا، اور حیا چلی گئی تو کچھ بھی کر گزرے. پھر اسی طرح اس کے جو برے اثرات اور اس کی جو بربادی آج ہمارے معاشرے کے اندر نظر آ رہی ہے، بھائی وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، اور اس میں بہت گفتگو ہو سکتی ہے. اس لیے پہلی خرابی جس کا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ جب کسی قوم میں بے حیائی کے افعال علل اعلان ہونے لگے. کیا فرمایا؟ علل اعلان ہونے لگے. اور آج بے حیائی علل اعلان ہو رہی ہے. آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا نے اسے اور زیادہ پھیلا دیا نا، کہ لوگ اپنے گھروں کا پردہ رکھتے ہیں، اپنی بیوی بہن بیٹی کا پردہ رکھتے ہیں، لیکن بے حیائی علل اعلان کسے کہتے ہیں؟ کہ اپنی بہن، اپنی بیوی، اپنی بیٹی، اس کی ٹک ٹاک بنا کر جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ڈالے جا رہے ہیں، اس کے وی لاگ کر کے سوشل میڈیا پہ ڈالے جا رہے ہیں، انسٹاگرام پہ ڈالے جا رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیے، یہ بے حیائی علل کی افعال علل اعلان نہیں ہے؟ تو پھر بھائی تعاون آئے گا نا، تعاون کے اندر مبتلا ہوں گے. اور یاد رکھیے کہ یہ بے حیائی سب سے بڑا تعاون ہے، کہ جب انسان کی زندگی میں یہ گناہ بڑھنے لگے، یہ گناہوں کا سرطان ہے، اس کا سبب یہ بے حیائی ہے. جیسے جسم کے اندر بیماریاں بڑھتی ہیں تو کینسر بن جاتا ہے. میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے نا کہ اگر جسم میں کہیں پہ سوزش ہو، انفلیمیشن ہو، اور بندہ اس کی طرف توجہ نہ دے، پھر بڑھتے بڑھتے وہ کینسر تک نوبت پہنچ جاتی ہے. اسی طرح یہ بے حیائی جب بڑھتی ہے تو یہ بڑھتے بڑھتے اتنا بڑا کینسر بن جاتا ہے باطن کا اور روح کا، پھر انسان کا ایمان چلا جاتا ہے. کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ حیا جو ہے یہ ایمان کا ایک شعبہ ہے. تو پہلا حق اللہ سے حیا کرنا ہے، بات اس پر چل رہی ہے. اور پھر آئندہ ہفتے، آئندہ جمعے کو بات ہوگی کہ باقی چار چیزیں اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی بیان فرمائی. ان برائیوں سے، اس سبب سے ہمیں بچنا چاہیے.
اور جب تک سبب کا علاج نہیں ہوگا تو یاد رکھیے کہ مرض بھی ختم نہیں ہوگا. اور سبب آپ نے بتا دیا کہ یہ بے حیائی ہے, اب اس کا بدل کیا ہے؟ حیا ہے. اپنے اندر اللہ سے حیا پیدا کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حیا کرے, اپنے ماں باپ سے حیا کرے, اپنے اساتذہ سے حیا کرے, اپنے بڑوں سے حیا کرے, اپنے چھوٹوں سے حیا کرے. جس طرح بڑوں سے حیا ہے ایسے چھوٹوں سے بھی حیا ہے. اللہ ہمیں با حیا بنائے, با کردار بنائے, حفیظ بنائے, پاک دامن بنائے. اور اس سوشل میڈیا کی جو لعنت اور اس کے برے اثرات ہیں, اس کی جو بربادیاں ہیں, اللہ اس برے اثرات سے, اس کی سمیت سے اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے, خواتین کی, نوجوان بچے بچیوں کی اللہ حفاظت فرمائے. لیکن یاد رکھیے کہ یہ ایک ایسا زہر آلود ایک آلہ ہے کہ جو ہماری نسلوں کو گائل کر رہا ہے. اس معاملے میں غور کرنا چاہیے, بچنا چاہیے, سوچنا چاہیے, نہ معلوم آئندہ جا کے کیا ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.